بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، کیسے ہو؟ امید کرتا ہوں کہ تمام دوست خیریت کے ساتھ ہوں گے۔ دوستو، آج میں جو آپ کے لیے ایک بزنس آئیڈیا لے کر حاضر ہوا ہوں، یہ بہت ہی شاندار بزنس آئیڈیا ہے۔ آپ اس بزنس کو سٹارٹ کر کے لاکھوں روپے کما سکتے ہیں منتھلی۔ تو دوستو، میری تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ جن دوستوں نے ابھی تک میرے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا، وہ میری ویڈیو کو جیسے ہی اوپن کریں گے نیچے ریڈ کلر کا بٹن شو ہو جائے گا جس پہ لکھا ہوگا سبسکرائب، آپ اس پہ کلک کریں، ساتھ بیل کا آئیکن شو ہو جائے گا، بیل کے آئیکن پر لازمی کلک کر دیجئے۔ اس سے آپ کو یہ فائدہ ہونے والا ہے کہ آپ میری ہر آنے والی ویڈیو کو سب سے پہلے دیکھ سکیں گے اور اس سے بہت ہی زیادہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ تو جی دوستوں، میں آپ کو جو آئیڈیا بتانے جا رہا ہوں، یہ ایک ایسا ہی شاندار بزنس آئیڈیا ہے کہ یہ پاکستان کیا پوری دنیا کے اندر ایک پاپولر آئیڈیا ہے۔ تو دوستوں، یہ آئیڈیا ہے غبارے بنانے کا۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ شادی کا فنکشن ہو یا بچوں کی سالگرہ کا فنکشن، اس میں سجاوٹ کے طور پر غبارے لگائے جاتے ہیں، اور اس کے علاوہ بچوں کے کھیلنے کے لیے بچے غبارے استعمال کرتے ہیں، غبارے خریدتے ہیں، ان کے ساتھ کھیلتے ہیں، اور اب تو اس میں ہوا بھرنے کے ساتھ ساتھ گیس بھی بھرا جاتا ہے۔ تو دوستو، یہ بہت ہی کامیاب آئیڈیا ہے اور اس میں انویسٹمنٹ بہت کم ہے، صرف 4-5 مشینیں لگتی ہیں۔ میں آپ کو ان مشینوں کے نام بھی بتاؤں گا ویڈیو کے اینڈ پہ، اور دوستو اس سے آپ بہت زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے۔ اس کے لیے زیادہ جگہ کی ضرورت نہیں ہوتی، آپ یہ 3 سے 4 یا 5 مشینیں ہیں، جتنی یہ مشینیں ہیں ایک کمرے میں لگا سکتے ہیں، اور ایک ہی کمرے میں آپ یہ کاروبار سٹارٹ کر سکتے ہیں۔ کیونکہ ہر جگہ پہ آپ کہیں پارک میں چلے جاؤ تو وہاں پہ بھی غبارے بیچنے والا کھڑا ہوا ہے اور بچے غباروں کے ساتھ انجوائے کرتے ہیں۔ اگر آپ کسی بڑے ریسٹورینٹ میں چلے جائیں اور وہاں پہ آپ دیکھیں گے جا کے، تو سالگرہ کا فنکشن ہوگا تو وہاں پہ ہزاروں کے حساب سے غبارے لگا دیے جاتے ہیں، اور اگر جشن آزادی کا موقع ہے یا کوئی بھی فنکشن ہے، کوئی بھی موقع ہے، تو بڑے بڑے ریسٹورینٹ جو ہیں وہ سجاوٹ کے طور پر غباروں کا استعمال کرتے ہیں۔ ہر ریسٹورینٹ جو ہے ان کے پاس غبارے ہوتے ہیں سجاوٹ کے طور پہ۔ اب جیسے ہی آپ شادی وغیرہ، بیاہ و دیگر تقریبات پر سجاوٹ کے طور پر کمروں کی سجاوٹ کے لیے غباروں کا بے بہا استعمال کیا جاتا ہے، اس کا مقصد یہ ہے کہ لاکھوں غبارے لوگ خریدتے ہیں، اور آپ ان غباروں کو تیار کر کے بھی اچھی خاصی ارننگ کر سکتے ہیں۔ میں یہ ایک آپ کو آئیڈیا دے رہا ہوں کہ غبارے بنا کے آپ پیسہ کما سکتے ہیں بہت ہی آسانی کے ساتھ، اور وہ بھی ایک کمرے میں بیٹھ کے۔ آپ ایک کمرے میں بیٹھ کے غبارے تیار کریں اور مارکیٹ کے اندر جا کر ان کو سیل کر سکتے ہیں بڑی ہی آسانی کے ساتھ، اور یہ غبارے بہت ہی بڑی تعداد میں تیار ہوتے ہیں، اور ایسے ہی جس تعداد میں یہ لوگ اس کو تیار کرتے ہیں، یہ بکتے بھی دھڑا دھڑ ہیں، لاکھوں کے حساب سے ڈیلی یہ غبارے سیل ہوتے ہیں۔ تو دوستو، میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ ان میں کون کون سی مشینیں لگنی ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں، میں آپ کو لکھ کے سکرین پر بھی دے دوں تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ یہ کون کون سی مشینیں اس غبارے بنانے میں یوز ہوتی ہیں۔ جی دوستو، یہ مشینیں لگا کے، صرف ایک کمرے میں یہ مشینیں لگائی جائیں گی اور آپ لاکھوں روپے کما سکیں گے۔ امید کرتا ہوں کہ میرے دوستوں کو میرا یہ آئیڈیا بھی ضرور پسند آیا ہوگا۔ اگر میرا یہ آئیڈیا پسند آیا ہو تو میری ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹس میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کر دیجئے۔ اسی کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتا ہوں، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔